किल्क फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों में हूं बॉबी, और आप तमाम देखने और सुनने वालों को सलाम। नाज़रीन ग्रामी, क्या अब जानते हैं कि हमारी दुनिया में ऐसा शहर में मौजूद है जहां कपड़े पहनना गुनाह और नंगे सवाब समझा जाता है? और क्या अब जानते हैं कि जुड़वां बच्चे क्यों पैदा होते हैं? और शायद अब ये भी नहीं जानते होंगे कि शुमाली कोरिया और क्यूबा वो वाहिद जगह है जहां अमेरिका में तैयार होने वाली कोल्ड ड्रिंक्स नहीं खरीद सकते। यकीनन आप इन जैसे हैरान कर देने वाले दिलचस्प हक़ाइक़ से नावाकिफ होंगे, लेकिन आज की वीडियो में ऐसे ही दिलचस्प और हैरत अंगेज हक़ाइक़ आपके सामने रखे जाएंगे जो यकीनन आपके इल्म में इजाफे का बाइस बनेंगे। तो दोस्तों, जैसा कि अब जानते हैं कि अमेरिका में तैयार होने वाली एक मरूफ कोल्ड ड्रिंक तकरीबन दुनिया भर में हर जगह बआसानी दस्तयाब होती है और कोल्ड ड्रिंक्स पीने की शायकीन इससे लुत्फ अंदोज होते हैं। लेकिन दिलचस्प और हैरान कुन बात यह है, शुमाली कोरिया और क्यूबा में ये बिल्कुल भी दस्तयाब नहीं है, और उसकी वजह है कि ये अमेरिका से तवील मुद्दती तिजारती पाबंदी के मातहत है। अलबत्ता कुछ अफराद शदीद कोशिश के बाद ये कोल्ड ड्रिंक्स हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं, लेकिन इसकी कीमत आम तौर पर दस्तयाब कोल्ड ड्रिंक के मुकाबले में खासी महंगी होती है, क्योंकि इसको गालिबन पड़ोसी ममालिक मेक्सिको और चीन से दरामद किया जाता है। दोस्तों, बेशक मगरबी मुआशरों में कम लिबास पहनना उनके अखलाक बाख्ता रवायात का हिस्सा है, मगर फ्रांस में एक इंतहाई शर्मनाक शहर ऐसा भी है जहां सिरे से कपड़े पहनने पर पाबंदी है। इस शहर का नाम कैप डीएच है, जो फ्रांस के साहिली शहर मोंटपिलियर के करीब वाक़े है। दुनिया में और भी इस तरह की जगह है, मगर उसे दुनिया का सबसे बड़ा नंगों का शहर करार दिया जाता है, क्योंकि इस शहर में दाखिल होने से कब्ल सब कपड़े उतारने पड़ते हैं। कैप डीएच नामी ये शहर साहिल समंदर पर वाक़े है और हर साल गर्मियों में 50,000 से ज़ायद सयाह यहाँ आते हैं, जो हकीकत में यहाँ सिर्फ बरहिना होने के लिए आते हैं। इस शहर में बैंक, सुपरमार्केट, एनेक्साज, ड्रेसिंग और पोस्ट ऑफिस जैसे दुकानें और दफातर मौजूद हैं, और उन तमाम दुकानों और दफातर का अमला और उनके सारिफीन बरहिना होते हैं। एक तरफ तो लोगों का बरहना रहना लाजमी करार दिया गया है, और दूसरी तरफ बाहर से आने वाले सयाहों से बरहना हालत में घूमने का मजा लेने के एवज 6 पाउंड टैक्स भी वसूल किया जा रहा है। मगर यहाँ बरहना होने का यह मतलब नहीं कि यहाँ कोई कानून नहीं, बल्कि यहाँ जो शख्स भी किसी गैर समाजी रवैये का मुजाहरा करता है, इसे जेल का मुंह देखना पड़ता है और जुर्माना भी किया जाता है। ये शहर 1960 में बसाया गया था, और एक रिपोर्ट के मुताबिक यहाँ आने वाले सयाह उसकी तारीफें करते नहीं थकते और उसे दुनिया की बेहतरीन जगह करार देते हैं। प्यारे साथियों, आप मोहम्मद अली बॉक्सर को जरूर जानते होंगे, लेकिन उनकी कामयाबी के पीछे छुपे राज को अब जानकर हैरान रह जाएंगे, क्योंकि उनकी कामयाबी के पीछे कुछ और नहीं बल्कि साइकिल चोरी का वाकया था। जी हां दोस्तों, 12 साल की उम्र में मोहम्मद अली की साइकिल चोरी का वाकया उन्हें बॉक्सिंग रिंग तक ले आया। चोर तो हाथ न आए, लेकिन मोहम्मद अली दुनिया के सबसे बड़े बॉक्सर बन गए। कहानी कुछ यूं है कि एक दफा मोहम्मद अली 12 साल की उम्र में अमरीकी शहर रसूल के कन्वेंशन में गए, जहां उनकी साइकिल चोरी हो गई, जिस पर वो शदीद बरहम हुए और करीब मौजूद बॉक्सिंग जिम के इंस्ट्रक्टर और पुलिस एहलकार से शिकायत की। मोहम्मद अली ने कहा कि अगर उन्हें चूर मिल गया तो ऐसा मारे कहां से नानी याद आ जाए। मोहम्मद अली के जारहाना अंदाज से मुतासिर हो गए जो माल्टा ने उन्हें लड़ने से पहले वो किसिंग देखने का मशवरा दिया, और वही उनके पहले उस्ताद बने। और साइकिल चोरी के ठीक 1.5 माह बाद मोहम्मद अली ने अपनी पहली फाइट जीती थी। यूं बचपन में अपनी साइकिल चोरी करने वाले को सबक सिखाने के लिए बॉक्सिंग शुरू करने वाले मोहम्मद अली के हाथ कभी वो साइकिल चूर तो ना आए, पर बॉक्सिंग की दुनिया के कई बड़े नाम उनके हत्थे चढ़ गए। दोस्तों, यकीनन हम समेत बहुत से लोगों के जहन में कुछ इस तरह का सवाल उठता होगा कि किसी माँ बाप के घर जुड़वां बच्चों की पैदाइश क्यों होती है?
تو اس حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ حال ہی میں کی گئی تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ جن خواتین کا BMI یعنی باڈی ماس انڈیکس 30 یا اس سے زائد ہو تو ان کے گھر جڑواں بچے پیدا ہونے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں، اور اگر ماں باپ میں سے کسی فیملی ہسٹری میں جڑواں بچوں کی پیدائش ہوئی ہو تو اگلی نسل میں جڑواں بچوں کی پیدائش کے امکانات میں 60 اضافہ ہو جاتا ہے۔ لیکن ممکن ہے کہ اگر ماں کے خاندان میں جڑواں بچوں کی ہسٹری ہو تو امکانات میں اضافہ ہو جاتا ہے، جبکہ باپ کے خاندان کی ہسٹری میں جڑواں بچوں کی پیدائش کے امکانات کم ہوتے ہیں۔ اس حوالے سے سائنس یہ بھی کہتی ہے کہ عام طور پر لمبے قد اور صحت مند جسامت والی عورت کے جڑواں بچوں کے پیدا کرنے کے امکانات چھوٹے قد اور کمزور جسامت والی عورت کے مقابلے میں کم ہوتے ہیں، یعنی وہ عورتیں جن کا وزن اور قد زیادہ ہو ان میں جڑواں بچوں کی پیدائش کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں۔ یہ وجہ تھوڑی عجیب ہے، لیکن اس وجہ کے بارے میں سائنسی ماہرین حتمی طور پر کچھ بھی کہنے سے قاصر ہے۔ دوستوں، اگر جڑواں بچوں کی بات چل نکلی ہے تو آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ہماری دنیا میں ایک ایسا گاؤں بھی موجود ہے جہاں پیدا ہونے والے تمام کے تمام بچے جڑواں ہیں۔ جڑواں بچوں کا یہ گاؤں بھارت کی ریاست کیرالہ میں ہے، جو ضلع ملاپورم میں واقع ہے، اور اس کا نام کورنی ہے، اور ایک اندازے کے مطابق گزشتہ 50 سالوں میں یہاں 350 سے زیادہ جڑواں بچے پیدا ہوئے۔ اگر آپ اس گاؤں تک پہنچ جائیں تو آپ کو خود اس کا براہ راست تجربہ ہوگا، کیونکہ اب گاؤں میں ہر جگہ ایک جیسے دو چہرے والے لوگوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ اس گاؤں میں کیا خاص بات ہے کہ یہاں اور زیادہ جڑواں بچے کیسے پیدا ہوتے ہیں؟ اس سلسلے میں بہت سارے تحقیقی کام ہو چکے ہیں، جس کے بعد کچھ لوگوں نے جڑواں بچوں کی پیدائش کی وجہ کو یہاں کے کھانے اور طرز زندگی کو قرار دیا ہے۔ لیکن پھر بھی اس گاؤں میں جڑواں بچوں کے ہونے کا معمہ آج تک حل نہیں ہو سکا۔ پیارے ساتھیوں، کیا آپ جانتے ہیں کہ گوگل آپ کے بارے میں کیا جانتا ہے، اور گوگل کو کیسے معلوم ہوتا ہے کہ آپ کیا سرچ کرنا چاہتے ہیں؟ اگر آپ اس بارے میں نہیں جانتے تو ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ آپ جب بھی گوگل استعمال کرتے ہیں تو نہ چاہتے ہوئے بھی ایک معاہدہ کر لیتے ہیں کہ آپ اس کی جو بھی سروس یعنی جی میل، ڈرائیو، یوٹیوب اور میپ استعمال کریں گے، اس کے بدلے میں آپ اپنے بارے میں معلومات اس سرچ انجن کو فراہم کریں گے۔ گوگل اس معلومات کو اشتہاری کمپنیوں کو فراہم کرتا ہے تاکہ آمدنی حاصل کر سکے، اور کمپنیاں اسے اپنی مصنوعات کی فروخت کو بہتر بنانے کے لیے استعمال کرتی ہیں۔ گوگل آپ کے بارے میں جاننے کے لیے متعدد طریقہ کار استعمال کرتا ہے، جیسے اگر آپ اینڈرائیڈ فون استعمال کرتے ہیں تو آپ کا نام، فون نمبر، جگہ اور بہت کچھ اس کو معلوم ہو جاتا، مگر یہ سرچ انجن انٹرنیٹ پر بھی آپ کی سرگرمیوں پر نظر رکھتا ہے، اور آپ کی دلچسپیوں کا تعین انٹرنیٹ سرچ سے کرتا ہے، یعنی آپ کیا سرچ کر رہے ہیں، کس پر کلک کر رہے ہیں، اور یہ کام گوگل کی اپنی سروسز یا کسی بھی ویب سائٹ پر وزٹ کے دوران جاری رہتا ہے۔ اور اگر آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتے ہیں کہ گوگل آپ کے بارے میں کیا کیا جان چکا ہے تو آپ سرچ بار ویب ایکٹیویٹی کریں، جس کے بعد نتیجہ آپ کے سامنے ہوگا۔ دوستو، سب سے آخر میں آپ کو بتاتے چلیں کہ امریکہ کی ہارورڈ یونیورسٹی کی ایک لائبریری میں تقدیر نامی ایک کتاب ہے، جس کے بارے میں سائنس دانوں کا ماننا ہے کہ اس کی جلد بندی میں انسانی کھال استعمال کی گئی ہے۔ یہ کتاب 1880 کے وسط میں لکھی گئی تھی، اور یہ لائبریری میں 1923 سے موجود ہے، جبکہ یہ کتاب مصنف فارم ہاؤس نے 1880 کے وسط میں اپنے دوست ڈاکٹر لب باؤلینڈ کو دی تھی۔ اس نے اس کتاب کی جلد بندی کے لیے انسانی کھال استعمال کی، اور یہ کھال ایک ایسی ذہنی مریضہ کی تھی جو فطری طبی اسباب سے انتقال کر گئی تھی، اور جس کی لاش کو لاوارث قرار دے دیا گیا تھا۔ لیکن لائبریری کے جاری کردہ نیوٹن لائبریری کے مالک لکھتے ہیں کہ اس کتاب کے ماخذ اور دستیاب تجارتی مواد سے یہ ثابت ہوتا ہے
کہ جلد میں استعمال کیا جانے والا چمڑا انسانی کھال سے بنا تھا اور جلد انسانی کھالام ہی کی ہے۔ جی تو پیارے ساتھیوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ اب سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔